हाय, मैं मिस पाई हूँ। मैं एक इरेशनल नंबर हूँ। इसका मतलब है कि मेरे डिजिट्स तरतीब में रैंडम सीक्वेंस के साथ साथ चलते हैं। आइजैक न्यूटन ने मुझे कम से कम 16 डेसिमल प्लेसेस तक कैलकुलेट किया। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आज हम क्लास 5 की साइंस के चैप्टर नंबर 3 एनवायरमेंटल पोल्यूशन के बारे में पढ़ते हैं। आज का हमारा टॉपिक है पोल्यूशन एंड पोल्यूटेंट्स का। आज हम आलूदगी के मुतालिक आलूदगी की अक़साम, आबी, फ़िज़ाई और ज़मीनी, आलूदगी के असरात, आलूदगी को कम करने के इक़दामात के बारे में पढ़ेंगे। इस टॉपिक को शुरू करने से पहले आपको इस बात का पता होना चाहिए, हमारे इर्द गिर्द की चीज़ें हमारा माहौल बनाती हैं। जानदार अशिया खुराक, ऑक्सीजन, पानी और दूसरी ज़रूरियात ज़िंदगी अपने माहौल से हासिल करती हैं। माहौलियाती आलूदगी ज़िंदगी के लिए एक बहुत बड़े चैलेंज की हैसियत रखती है। पोल्यूशन एंड पोल्यूटेंट्स, आलूदगी और आलूदकार। वो मादे जो आलूदगी पैदा करते हैं पोल्यूटेंट्स कहलाते हैं। एक एनिमेटेड वीडियो से समझते हैं। माहौलियाती आलूदगी। तारुफ। माहौलियाती आलूदगी पौधों, जानवरों और इंसानों पर नुकसानदेह असरात मुरतब करती है। पोल्यूटेंट, ये वो मादा है जो आलूदगी फैलाता है। इसे पोल्यूटेंट कहते हैं। ये ठोस हालत या माया या गैस की हालत में भी मौजूद हो सकता है। ये माहौल में ज्यादा मिकदार में मौजूद हैं बजाय कुदरती कसरत के। ये माहौल में इंसानी सरगर्मियों या कुदरती हालात की वजह से जाते हैं। आलूदगी की अक़साम। आबी आलूदगी। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि इंसानों के इस्तेमाल शुदा चीज़ें किस तरह झीलों और दरियाओं और हत्ता के समंदरों को भी आलूदा करती हैं। यूनाइटेड नेशंस के अंदाजे के मुताबिक इस दुनिया के 10% लोगों को साफ पानी मैसर नहीं है। इसकी तादाद तकरीबन 700 मिलियन बनती है। गंदे पानी का एक अहम मसला ये भी है कि ये इंसानों में कॉलरा जैसी बीमारियां पैदा करता है, जो कि इंसानी फुजले की पानी में मौजूदगी की वजह से है। आलूदगी ज़्यादातर बड़े शहरों के नज़दीक टाउन और रेफ्यूजी कैंप्स का संगीन मसला है। ताकि सेवरेज का पानी नदी नालों और दरियाओं को बुरी तरह से आलूदा कर रहे हैं, बल्कि ये इंसानों की फेंकी हुई दूसरी चीज़ें हैं जो कि नदी नालों और दरियाओं को गंदा कर रही हैं, और ये हमारे कुदरती इकोसिस्टम और फिर हमारे लिए बहुत ख़तरनाक है। केमिकल खादें ऑर्गेनिक खादों के निस्बत पानी में ज़्यादा हल होती हैं, तो जहाँ बारिशें होती हैं तो ये खादें पानी में हल होकर नदी नालों में चली जाती हैं, जो कि यूट्रिफिकेशन की वजह बन रहा है। खादों की वजह से एल्गी की नशोनुमा में तेज़ी से इजाफा होता है, जिसकी वजह से पानी के ऊपर सब्ज रंग की लेयर बन जाती है, जिसकी वजह से पानी की निचली सतह पर सूरज की रोशनी नहीं पहुंच पाती और पानी के नीचे पौधे ख़त्म होना शुरू हो जाते हैं और ऑक्सीजन की कमी वाक़ई हो जाती है। जब पानी में ऑक्सीजन की कमी होती है तो पानी में मौजूद जानदार मरना शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से इकोसिस्टम बुरी तरह से तबाह हो जाता है। अगर लेड, मरकरी और कैडमियम जैसी भारी धातें पानी में मिल जाएं तो इससे भी पानी में मौजूद जानदार मर जाते हैं। जापान के शहर मिनीमाटा में मरकरी फंगिसाइड फैक्ट्री को 1968 में इसीलिए बंद कर दिया गया था क्योंकि वहाँ के लोग मरकरी पॉइजनिंग की वजह से बीमार होना शुरू हो गए थे, जिसको मिनामाटा डिजीज़ कहते हैं। क्योंकि वहाँ मछली ज़्यादा खाई जाती थी, जिसकी वजह से मछली में मरकरी के पार्टिकल्स मौजूद होने की वजह से इंसानी सेहत मुतासिर होती थी। फंगिसाइड में आजकल मरकरी और कैडमियम को बड़े पैमाने पर कॉपर और ऑर्गेनिक कंपाउंड से रिप्लेस किया जा रहा है। 70s में पेट्रोल से लेड को ख़त्म करना शुरू कर दिया गया था, जबकि ये वाज़ेह हो गया था कि लेड पॉइजनिंग की वजह से दिमाग की बीमारियां पैदा हो रही थीं, जो कि पेट्रोल को सिर्फ अच्छे से जलाने के लिए इसके अंदर शामिल किया जाता है। दुनिया में 6 मुल्कों ने 2013 में 40 साल पहले अक़वाम मुत्तहिदा ने लेड पेट्रोल पर पाबंदी लगा दी थी। रेडियो एक्टिव वेस्ट को आमतौर पर ज़मीन के ऊपर टैंकर में महफूज किया जाता था, जो कि वहाँ साल साल महफूज रहते थे। ज़मीन के नीचे महफूज करने में ये डर था कि अगर टैंकर ख़राब हो जाते हैं तो रेडियो एक्टिव मटीरियल की वजह से ज़मीन के नीचे मौजूद पानी को नुकसान पहुंच सकता है
آج کل ریڈیو ایکٹیو میٹیریل کی تھوڑی سی مقدار کو سمندری پانی میں ضائع کر دیا جاتا ہے، جو کہ سمندر میں قدرتی طور پر موجود ریڈیو ایکٹیو کو تبدیل نہیں کرتے۔ 1979 میں 5 مائل آئلینڈ، 1986 میں چرنوبائل میں، فوکوشیما۔ 2011 میں ایٹمی آفت آئی کیونکہ وہاں سمندر میں ریڈیو ایکٹیو مٹیریلز کا خطرناک حد تک اضافہ ہو گیا تھا۔ کانکنی اور ڈرلنگ آپریشنز جو کہ زمینی ذخائر سے منرلز کو نکالنے کے لیے کیے جاتے ہیں، یہ بھی زمین کے اندر موجود آبی ذخائر کو بری طرح سے آلودہ کر دیتے ہیں۔ بحری جہازوں میں اور زمین میں موجود پلاسٹک کو سمندر میں ضائع کر دیا جاتا ہے، جو کہ سمندر میں گند کے بڑے آئلینڈز کی شکل میں تیرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس کی وجہ سے پانی کی زندگی، مچھلیوں، آبی پرندے اور سمندری جانور بری طرح سے متاثر ہو رہے ہیں۔ فضائی آلودگی، ایئر پولوشن، فضائی ماحول گاڑیوں اور کارخانوں کے دھوئیں میں موجود زہریلے مادوں سے آلودہ ہو رہا ہے۔ سڑکوں کی گرد و غبار اور گھروں اور بھٹیوں میں ایندھن کے جلنے سے بھی ہوا آلودہ ہو رہی ہے۔ زمینی آلودگی، لینڈ پولوشن، ہم گھروں کا کچرا زمین پر کھلی جگہوں پر پھینک دیتے ہیں۔ اس کچرے میں ٹین کے ڈبے، پلاسٹک کے لفافہ جات، کوڑا کرکٹ اور دوسری بیکار ٹھوس اشیاء شامل ہوتی ہیں۔ زرعی فضلہ، کھادیں، فصلوں پر چھڑکائی گئی کیمیائی ادویات اور کارخانوں کے بیکار ٹھوس اور زہریلے مادے زمینی آلودگی کے بڑے ذرائع ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں آلودگی کے اثرات کیا ہیں اور ان کو کیسے کم کیا جا سکتا ہے۔ ایفیکٹس آف پولوشن، انسانی زندگی کے اثرات کے بارے میں سیکھنے جا رہے ہیں۔ اگر آپ کسی شہر میں رہتے ہیں تو آپ کو پہلے سے ہی فضائی آلودگی کے اپنی صحت پر اثرات کے بارے میں معلوم ہوگا۔ ہو سکتا ہے آپ پہلے سے ہی سانس لینے کی تکلیف میں مبتلا ہوں یا آنکھوں میں درد جیسی شکایت میں مبتلا ہوں۔ اس ویڈیو میں ہم خاص طور پر پارٹیکولیٹ میٹر، جسے PMS بھی کہا جاتا ہے، اوزون O3، نائٹروجن آکسائڈ اور سلفر ڈائی آکسائڈ پر اپنی توجہ دیں گے۔ ان میں سے کچھ پولوٹنٹ صرف انسان کی سرگرمیوں کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں۔ ایک ایسی سرگرمی فوسل فیولز کا جلانا ہے۔ پاور اسٹیشنز اور کاروں میں جلایا جانے والا فیول سلفیٹ، نائٹریٹس، امونیا، سوڈیم کلورائڈ، کاربن، منرل ڈسٹ اور پانی پر مشتمل ہوتا ہے، جس کو ہم کمپلیکس مکسچر کہتے ہیں۔ کمپلیکس مکسچر ہوا میں موجود آرگینک اور ان آرگینک مادہ کے ٹھوس اور مائع ذرات پر مشتمل ہے۔ ان پارٹیکلز کو ان کے ایرو ڈائنامک ڈائیمیٹر سے پہچانا جاتا ہے۔ 10 pm ذرات کا ایرو ڈائنامک ڈائیمیٹر 10 مائکرون سے چھوٹا ہے اور 2.5 کا ایرو ڈائنامک ڈائیمیٹر 2.5 مائکرون سے چھوٹا ہے۔ اگر دیکھا جائے تو انسان کے بال کا سائز 60 مائکرونز ہے۔ 2.5 pm کے ذرات اگر سانس لینے کے دوران انسان کے اندر چلے جائیں تو یہ بہت خطرناک ہیں۔ یہ لنگز میں بہت اندر تک جا کر گیس کے تبادلے میں مداخلت کرتے ہیں۔ ان پارٹیکلز کے صحت پر اثرات کو دونوں ڈیولپڈ اور ڈیولپنگ کنٹریز میں دیکھا جا سکتا ہے۔ کرونک ایکسپوجر ایسے پارٹیکلز ہیں جو کہ کارڈیو ویسکولر اور ریسپائریٹری ڈس آرڈرز جیسی بیماریاں پیدا کرتے ہیں، جیسا کہ استھما اور پھیپھڑوں کا کینسر۔ اوزون O3، ہوا میں موجود O3 اوزون لیئر سورج سے آنے والی خطرناک UV ریز کو جذب کر لیتی ہے اور یہ جلد کے کینسر جیسی بیماریوں میں اضافے کے خطرے کو کم کرتی ہے، لیکن زمینی لیول اوزون جیسے مسائل پیدا کرتی ہے کیونکہ یہاں لائٹ کی ایبزارپشن کی وجہ سے ایک فوٹو کیمیکل ری ایکشن ہوتا ہے۔ سورج کی روشنی کی وجہ سے نائٹروجن آکسائڈ اور والیٹائل آرگینک کمپاؤنڈ کے ری ایکشن کی وجہ سے اسموک اور گراؤنڈ اوزون پیدا ہوتی ہے۔ آپ نے گرمیوں میں اسموک کی صورت میں شہروں میں آرنج براؤن رنگ کے بادل دیکھے ہوں گے، جو کہ اسموگ ہے اور سانس کی مختلف بیماریاں جیسے استھما اور پھیپھڑوں کی بیماریوں کو متحرک کر سکتی ہے۔ نائٹروجن ڈائی آکسائڈ کاروں اور فیکٹریوں میں فیول کو جلانے کی وجہ سے خارج ہوتی ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ہوا میں آکسیجن کی مقدار 21% اور نائٹروجن کی مقدار 79% ہے۔ ایک گرم انجن میں آکسیجن اور نائٹروجن کی تھوڑی تھوڑی مقدار آپس میں مل کر نائٹروجن ڈائی آکسائڈ بنا دیتی ہے، جس کو NMX کہتے ہیں۔ مطالعہ سے ثابت ہوا ہے کہ اس پولوٹنٹ کی وجہ سے استھما سے متاثرہ بچوں میں برونکائٹس کی علامات بھی پیدا ہو جاتی ہیں۔ میجرز ٹو ریڈیوس پولوشن،
بارے میں معلومات حاصل کر چکے ہوں گے۔ آئیے اب ہم کچھ سوالات کے جواب سوچتے ہیں۔ ان میں سے کون سی بیماری ہوائی آلودگی کی وجہ بنتی ہے؟ لنگ کینسر، ڈائریا، کالرا، ڈیسینٹری۔ اس کا جواب سوچئے۔ بالکل ٹھیک، لنگ کینسر یعنی پھیپھڑوں کا کینسر۔ خطرناک مواد جیسا کہ مرکری، لیڈ، کرومیم، آرسینک وغیرہ پائے جاتے ہیں فریش واٹر پونڈ، سیویج واٹر، رین واٹر، انڈسٹریل ویسٹ۔ جی ہاں، انڈسٹریل ویسٹ میں۔ ٹائیفائڈ کس جراثیم کی وجہ سے ہوتا ہے جو کہ موجود ہوتا ہے؟ فرٹیلائزرز میں، پیسٹیسائڈز میں، سیویج واٹر میں یا انڈسٹریل ویسٹ میں؟ جی ہاں، سیویج واٹر میں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کا لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا اور گھروں میں محفوظ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔